علیکم دوستو، امید ہے تمہاں خیریت سان ہوندا ہے۔ اج اساں جو پیرو ملایا سو تمہاں کے فیس بک ہے یوٹیوب چینل تے پسندیت کے تاں پے فرقن احمد نالے سان امید کے تاں تمہاں بھی ٹھیک ٹھاک ہوندا ہے، اساں جے اساں کے بھی فالو کرندا ہے، اساں دے گل رہندا ہے، اساں جا ملایا کے بدھن رہندا ہے۔ جو فرسٹ ملایا تاں اساں سندھی میں تاں کہوں تھی سکے تو اساں اگے ورا ملایا جے کہ اردو میں کہوں، ان کی وجہ یہ ہے تاں اساں جا لیکن فیس بک میں منجا جے کے فالوور ہیں وہ زیادہ تر اردو اسپیکنگ ہیں، تو ان حساب سے انہیں مسئلہ تھی تھی سو اگے جو کہ اردو میں تم پہ ولاگ ہے سو سندھی میں کہوں تو تبھی کے ارد بھی ضرور کر فالو ہے سبسکرائب جو یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کر فیس بک چینل کے فالو کر سو اصا کتنے ونوں پہ تو سوچے سی تو ولاگ ٹھائے وٹوں اصا گھر جڑیا رہو اصا تک جتنے بھی ملتا ضرور بدائیے اگے راول پنڈی اسلام آباد تک ضرور گھمائی سے کہڑی جگہ گھمائی سے ان کے لیے ٹھیک اوکے تھینک یو۔ کشمیر آئے ہوئے تھے ویلکم میری سی تو کشمیر آئے ہوئے اصل جو اسٹیشن ہے وہ ہم میٹرو سے چڑھے ہوئے میٹرو کا کو اصاسے کئی اسٹیشن سے تک بدائی سے کلو اسٹیشن اصل بھا جو دوست اقرار بھا بھی ہے یہ اصل گڈ ہلو سو تم ڈسند رہو اصل چینل ہے اصل تک گھبے کر وی اگتے ہلو ٹھیک ہے۔ راولپنڈی کے میٹرو اسٹیشن سے پہنتا ہوں سو اتنا کا واپس تھا ونو یونیورسٹی کی طرف تتنا جا نظارہ ضرور ڈکھاری اصا سے گد رہے جو پویا جا نظارہ تک ڈکھاری تھا سو اصا گد رہے جو ٹھیک ہے دوست اصل بلاگ تک کی لگو ضرور بدائے جو پہ رائڈ جو سو ہر اصا میٹرو اسٹیشن سے لائیو ہوں سو تک ضرور یہ منظر ڈکھاری چھو اگ فیملی ہے سو اصا یہ سب نتا ڈکھارے سکوں پورے سو ان حساب سے نظر اچے تو یہ اصا ہر میٹرو اسٹیشن سدن کے میٹرو اسٹیشن سے تم یہ ضرور اصل الاگ تک کی لگو ضرور بدائے جو اسلام راول پنڈی جا رحمان آباد اسٹیشن جا متا اسٹیشن بھی اتنا نظر ہی میٹرو جو ہٹ جگہ گاڑی تھی ہلن اگر میں ضرور کرس تو مجھے یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کیا فیس بک چینل کے فالو کیا یہ وڈی محنت سے اصل پتا ہے ان میں کا بھی قسم نہ کریں سو اصا تک ضرور کرسی اصے فالو کیا اصل ریکویسٹ کے منگو بالکل
अंदाजा लगाया, अंदाजा लगाया। तब तक दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह वाहिद।